वेलकम टू द नेचुरल हेल्थ विद डॉक्टर अब्दुल समद। नाज़रीन, अल्लाह से उम्मीद है आप अपनी ज़िंदगी को पुरसकून, रिलैक्स और बहुत ही अच्छी तरीके से गुजार रहे होंगे और इबादत में गुजार रहे होंगे, और साथ आज जो है दिन है और आज का जो टॉपिक है नेचुरल रेमेडीज़ फॉर न्यूमोनिया। न्यूमोनिया के कुदरती तरीके से इलाज। न्यूमोनिया एक बदतरीन मरज़ है और इसका इलाज कैसे किया जा सकता है ये आपको बताएंगे। और आज आशुरा के हवाले से हज़रत इब्ने अब्बास से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आशुरा के दिन रोज़ा रखा और उस दिन का रोज़ा रखने का हुक्म भी दिया। इसी हवाले से आज का हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि न्यूमोनिया के बारे में रिपोर्ट देखेंगे, न्यूमोनिया के वजूहात देखेंगे, न्यूमोनिया के अलामात देखेंगे और न्यूमोनिया पर नेचुरल हल बताएंगे आपको, और साथ कौन सा फल है जो मदद करता है न्यूमोनिया के मसले को, और ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जो कि हमें खानी चाहिए, कौन सी चीज़ें जो कि नहीं खानी चाहिए, किस चीज़ से हमें परहेज़ करना चाहिए। रिफ्लेक्सोलॉजी के टिप्स बताएंगे, हर्बल टिप्स बताएंगे और इसी तरह न्यूमोनिया के बारे में एहतियाती तदाबीर बताएंगे, अलामात, वजूहात और इलाज। मगर रिपोर्ट देखेंगे, रिपोर्ट बहुत अहम होती है हर प्रोग्राम के, इसलिए रिपोर्ट देख के रिपोर्ट के बाद बताता हूँ मैं। नमूनिया का मतलब है निज़ाम तनफ्फुस के झीली रास्तों में इन्फेक्शन होना। इस इस्तलाह को फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन की वजाहत के लिए इस्तेमाल किया जाता था। नमूनिया के ज्यादातर केस वायरस के सबब होते हैं और ये नज़ला जुकाम की अलामात के बाद जाहिर हो सकते हैं। बैक्टीरिया के सबब नमूनिया केसेस की तादाद कम होती है। यूनिसेफ की जानिब से पेश की गई एक रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि पाकिस्तान में नमूनिया से हर साल 24,000 से ज्यादा बच्चे हलाक हो जाते हैं। ये मर्ज एक बैक्टीरियम स्ट्रेप्टोकोकस नमूनिया से फैलता है। हुकूमती और निजी अस्पतालों से हासिल शुदा डेटा से पता चला है कि पाकिस्तान में हर साल 663,000 नमूनिया केसेस रिपोर्ट होते हैं और इनमें से लगभग 24,000 बच्चे लुकमे अजल बन जाते हैं। माहिरीन ने यह भी कहा है कि कवी सतह पर 1,00,000 माओं में से 272 हलाक हो जाती हैं, जबकि 1,00,000 पैदा होने वाले बच्चों में से 94 लुकमा अजल बन जाते हैं। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में माओं की हलाकत की शरह 785% और बच्चों की हलाकत की शरह 1,00,000 पर 79 है। यूनिसेफ के तावुन से हुकूमत जनवरी 2013 से नमूनिया की वैक्सीन PCV10 देने का अमल सूबे भर में शुरू किया जा रहा है। दुनिया भर में बच्चों की अमवात का सबसे बड़ा सबब नमूनिया है। आलमी इदारे सेहत के आदाद व शुमार से पता चला है के दुनिया में हलाक होने वाले 5 साल से कम उम्र के बच्चों की कुल तादाद का 19% नमूनिया का शिकार होकर लुकमा अजल बनता है। नमूनिया मेनिनजाइटिस भी पैदा करता है। WHO ने इंकशाफ भी किया है कि नमूनिया का शिकार होकर हलाक होने वाले बच्चों की तादाद खसरे, मलेरिया और एड्स जैसी 3 मौलिक बीमारियों के सबब होने वाले बच्चों की अमवात की मजमूई तादाद से भी ज्यादा है। इस सिलसिले में तरक्की पजीर या तीसरी दुनिया के ममालिक में हर साल नमूनिया के 156 मिलियन नए केसेस रिपोर्ट होते हैं। उनमें से 8.7% केसेस निहायत संगीन नौयत के होते हैं, यानी उनमें जान का खतरा लाहक होता है और उन्हें अस्पताल में दाखिल करना नागुरेज हो जाता है। हर साल बच्चों में नमूनिया के नए केसेस में मुब्तला होने वाले 5 साल से कम उम्र के बच्चों की सबसे बड़ी तादाद भारत में है। महज भारत में हर साल 4,10,000 बच्चों की जानें नमूनिया के सबब जाया हो जाती हैं। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक नमूनिया ज्यादातर तीसरी दुनिया के ममालिक में पाया जाता है। तिबी माहरीन के मुतअद्दिद तहकीकी जायजों के मुताबिक अफसोसनाक अमर ये है कि नमूनिया से बच्चों की अमवात पर काबू पाया जा सकता है और उसके बहुत से तरीके हैं। मसलन नमूनिया से बचाव के लिए बच्चों को ऐसे टीके लगाए जा सकते हैं जिससे उनके अंदर से मौजी बीमारी के खिलाफ इम्यूनाइजेशन यानी कुव्वत मुदाफियत पैदा हो सकती है। इसके अलावा बच्चे के अंदर नमूनिया के मर्ज की तशखीस वक्त पर हो जाए तो बच्चे को मुमकिन इलाज के जरिए बचाया जा सकता है।
طبی ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ شیر خوار بچوں کو مائیں اگر 6 ماہ تک اضافی طور پر اپنا دودھ پلائیں تو بھی بچے پر نمونیا کے حملے کے امکانات بہت کم ہو سکتے ہیں اور گھروں کے اندر ہوا میں آلودگی کم ہونے سے بھی بچوں کو نمونیا سے محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ بچوں کو پی وی سی دی جائے۔ نمونیا کی وجہ سے پھیپڑوں کے گرد لپٹی حفاظتی جھلی میں ورم کی وجہ سے درد کا ہونا، خصوصاً جب گہری سانس لیں تو تکلیف کا بڑھ جانا ممکن ہے، اور دوران تشخیص مریض کے ظاہری طبی حالت کی علامات اعتدال سے ہٹ کر ہوں جو کہ متعدی بیماری کو ظاہر کر رہی ہوں، نبض کی رفتار اور سانس کی رفتار بڑھی ہوئی ہو، بخار بھی ہو سکتا ہے۔ اگر اس کے پھیپڑوں کی آواز کو سنا جائے تو آپ پر ظاہر ہوگا کہ پھیپڑوں کے متعدی بیماری سے متاثر حصے میں سانس کی مقدار کم ہے، اس میں شور کی آواز سنائی دیتی ہے، بسا اوقات سی ٹی کی سی آواز سنائی دیتی ہے، کیونکہ سوزش کی وجہ سے پھیپڑوں کے اندر ہوا کے گزرنے کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے۔ سینے کا ایکس رے درست تشخیص میں بہت مددگار ہوتا ہے۔ مرض کی شدت کا اندازہ کرنے کے لیے خون کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اور اس ٹیسٹ میں خون کے سفید خلیوں کی تعداد بھی معلوم کی جاتی ہے۔ سفید خلیوں کے تعداد کا مقدار سے بہت زیادہ ہونا یا غیر معمولی حد تک کم ہونا مرض کی شدت میں اضافے کو ظاہر کرتا ہے، اور نسوں میں دوڑتے خون میں شامل آکسیجن کی مقدار کا ٹیسٹ پھیپڑوں کی کارکردگی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس مناسبت سے اسلام آباد میں ایک تقریب منعقد ہوئی، جس کے بعد اقوام متحدہ کے بیان میں کہا گیا کہ پاکستان جنوبی ایشیا کا واحد ملک ہے جہاں نمونیا سے بچاؤ کی مفت ویکسین فراہم کرنے کا یہ منصوبہ شروع کیا گیا ہے۔ بچوں سے متعلق عالمی تنظیم کے ادارے یونیسیف کے ڈاکٹرز نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ اس منصوبے سے ہر سال پاکستانی بچوں کی زندگی بچانے میں مدد ملے گی۔ مہلک بیماریوں سے بچاؤ کے قومی پروگرام کے تحت پیدا ہونے والے بچے کو 6, 8 اور 14 ہفتے کی عمر میں یہ ویکسین لگائی جائے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ 5 سال سے کم عمر کے ایک بچے کے لیے نمونیا کے مکمل ویکسین پر 1000 روپے خرچ ہوتے ہیں، اور معاشرے کے وہ طبقے جن کے بچوں کو اس بیماری سے سب سے زیادہ خطرات لاحق ہیں وہ اتنی مہنگی ویکسین لگوانے کی استطاعت نہیں رکھتے تھے۔ اقوام متحدہ کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں 5 سال سے کم عمر 3.5 لاکھ بچے ہر سال مختلف بیماریوں کا شکار ہو کر موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ ان میں سے ہر 5ویں بچے کی موت کی وجہ نمونیا کی بیماری ہے۔ ان تمام مسائل سے بچنے کے لیے ہمیں نیچرل طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ بچے بیمار نہ ہوں، زیادہ تر بچوں کی نگہداشت گھر پر ہی ہو سکتی ہے۔ جو بچے زیادہ بیمار ہوں تو فوراً ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں۔ اس بات کا بھی امکان ہے کہ ان کو آکسیجن اور دوسری ادویات دینے کی ضرورت پیش آئے۔ بچوں کو ان کے دیگر حقوق کے ساتھ بہتر صحت اور طبی حقوق کے تحفظ کے لیے 20 نومبر 1999 میں اقوام متحدہ نے ایک چارٹر پاس کیا جس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ بچوں کے حقوق اور ان کی صحت کی بہتری کے لیے کام کرنے والے طبی تحقیقی ماہرین اور صحت کے عالمی اور قومی اداروں کے مطابق جمعے کو دنیا بھر میں بچوں کا عالمی دن ان تلخ حقائق کے ساتھ منایا جا رہا ہے کہ دنیا میں 1 گھنٹے کے اندر اندر 5 سال سے کم عمر کے 1000 بچے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ ان بچوں میں اموات کی بڑی وجہ نمونیا ہے، جو کہ مختلف اداروں کے متفقہ اعداد و شمار کے مطابق غربت، لا علمی اور سرکار کی طبی سہولیات کے فقدان کے سبب آج بھی ہر سال 1 کروڑ پاکستانی بچے نمونیا کا شکار ہو رہے ہیں۔ ویلکم بیک ٹو دا نیچرل ہیلتھ وتھ ڈاکٹر عبدالصمد۔ ناظرین، حضرت امام حسین کا قول ہے، فرماتے ہیں، اگر دنیا میں انقلاب لانا چاہتے ہیں تو تعذیب نفس کا آغاز خود سے کرو، دنیا خود بدل جائے گی۔ کتنی زبردست بات ہے کہ ہم خود اپنے نفس پہ قابو پائیں اور اپنے دنیا کو بدلے، دنیا خود بدل جائیں گے۔ آج کل کی سائنس نے ثابت کیا کہ اگر آپ اپنے آپ کو بدلو گے تو دنیا بدل جاتا ہے، جو ہم سیکھتے ہیں سائیکولوجی میں، اور جس طرح کہ میں نے سلوا میں سیکھا، میں نے سلوا الٹرا مائنڈ میں، اور پھر این ایل پی میں سیکھا، پھر ڈائنیٹکس میں میں نے سیکھا، اور انتھونی رابنس سے سیکھا کہ اگر انسان خود کو بدلتا ہے تو دنیا بدل جاتے۔ تو اس حوالے سے ہم دوبارہ آغاز کرتے ہیں نیچرل ریمیڈیز فار نمونیا۔ نمونیا کے وجوہات کیا ہے، نمونیا کس وجہ سے ہوتا ہے، بیکٹیریا اور وائرس کی وجوہات ہو سکتا ہے، لمبی عرصے کے انفیکشن، منشیات کے استعمال کی وجہ سے،
گردوں کی بیماریاں، جگر کی بیماریاں اور بہت سے ایسے چیزیں، اگر امیون سسٹم صحیح کام نہیں کرتا ہے، کمزور ہوتا ہے، ان کو سب سے زیادہ بچوں کو نمونیا ہوتا ہے، اور اگر آپ کو خدا نہ کرتا نمونیا کے حوالے سے یا اس طرح انفیکشن آپ کو پھیپھڑوں وغیرہ کا ہے، تو اینٹی باڈی کو کیسے اسٹرانگ کرتے ہیں؟ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا نیچرل ہیلتھ وتھ ڈاکٹر عبد الصمد. ناظرین، فرمان حضرت علی، اچھے لوگوں کی ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ انہیں یاد رکھنا نہیں پڑتا، وہ یاد ہی رہتے ہیں. یہ عاشورا کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ کی جو قریب ہے، جو اللہ کے لوگ ہیں، اللہ والے ہیں، وہ خود ہی جو ہے نا یاد رہتے ہیں، دل میں رہتے ہیں، اور یاد کرنا نہیں پڑتا ہے، وہ ہمیشہ دل میں رہتے ہیں. ایک بیکٹیریا کے حوالے سے ہم نے بات کر رہے تھے، نمونیا کے حوالے سے، نمونیا کے وجوہات کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ بیکٹیریا سے ہوتی ہے، یہ لمبے عرصے کے انفیکشن سے ہوتی ہے، منشیات کا استعمال، گردوں کی بیماریاں اور جگر کی بیماریاں، بیکٹیریا جراثیم کی وجہ سے ہوتی ہے، کینسر کی بیماریوں کی وجہ سے، ایڈز وغیرہ اس طرح کی بیماریاں جو جنسی امراض ہے اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، ملیریا مسلسل سفر میں اور وغیرہ، اس میں مسلسل سفر سے ملیریا سے بھی ہو سکتا ہے، سانس کے نالے کے انفیکشن، آلودہ اشیاء، آلودہ پانی کو پینے سے بھی ہوتے ہیں، مدافعتی نظام کا کم ہونا تھکاوٹ کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں، زیادہ کام کرنے کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں. تو نمونیا کے علامات کیا ہے؟ بچوں میں نمونیا کے علامات مختلف ہو سکتے ہیں، نزلہ و زکام یا نظام تنفس کے مسائل بھی ہو سکتا ہے اس کو، کیونکہ نمونیا دور سے نظر آتا ہے، تیز بخار، سانس کا تیز تھر تھراہٹ، تیز ہونا، اور کھانسی، سانس کے نالے میں دشواری پیش آنا، پھیپھڑوں سے آواز، بھوک کا نہ لگنا، یہ بچوں کا یا بچوں میں یا آپ میں جو بھی عام ہوتے ہیں، یہ نمونا، یہ ایک ہوتے ہیں، یہ علامات ہوتے ہیں. کھانسی یا بلغم کو نگلنے کی وجہ سے بھی کہ ہوتا ہے، نکلتے ہیں. اس میں عام طور پر تھکن، ذہنی، جسمانی اور جذباتی طور پر پریشان رہنا، سٹریس میں رہنا، سر درد، اور پورا سر کا درد کبھی ہوتا ہے، کبھی یہ والے سائڈ کا درد ساتھ ہوتا ہے، کبھی پیچھے سر کا درد ہوتا ہے، معدہ پیٹ کا درد ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو اینٹی بایوٹک استعمال کرنے ہوتا ہے، تو اس وجہ سے بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں. بچہ بہت زیادہ زرد پڑتے ہیں، بچے جو ہوتے ہیں ہونٹ نیلی ہو جاتے ہیں، اور کہ آنا، دیکھنے میں بہت زیادہ بیمار نظر آنا، یہ بچوں کے علامات ہوتے ہیں. تو حل کیا ہے؟ سب سے پہلے حل، دار چینی کا پاؤڈر چائے میں ملا کر پئیں، بہت بہترین ہے، میں نے آزمایا، یہ ایک بہترین دوائی ہے، آپ لیں تو آپ دیکھ لینا انشاءاللہ کچھ عرصے میں کتنے بہتری آئیں. تازہ ادرک، لہسن، یہ جراثیم کش ہے اور یہ بیکٹیریا کو ختم کرتے ہیں اور مدافعتی نظام کو بہت بہتر کرتے ہیں. لہسن ہو گیا آپ کا، ادرک ہو گیا آپ کا، وٹامن سی ہو گیا، اور گرین ٹی ہو گئے، گرین ٹی بہت اچھی چیز ہے، اور یہ ملا کر سکتے ہیں، آپ پی سکتے ہیں. اور اسی طرح آکسیجن تھراپی کر لے، اور آکسیجن تھراپی جو ہے کپال باتی، جس طرح کی آپ سانس کر لے، سانس کا
زہر کی طرح ہے اگر آپ تمباکو نوشی کرتے ہیں, نمونیا کی طرح تمباکو نوشی نہ کرے. کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں مسز شہزاد بول رہی ہوں کراچی سے. جی مسز شہزاد کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی میرے بیٹے کی عمر ہے نا 9 سال ہے. جی ان کو نا جب سوا سال کے سوا ماہ کے تھے نا, جب ایک ماہ اور ڈیڑھ ماہ کے تھے, تو جب سے ان کو یہ پسلیاں چل گئی تھی. ان کو آپ کا کتنا عمر ہے بچے کا؟ 9 سال. 9 سال ہے. اچھا تو نمونیا ہے ان کو 2 ماہ سے. ہاں جب ان کو نا کھانسی ہوتی تھی تو اس کے ساتھ فیور بھی ہوتا تھا نا. اچھا اچھا. تو اس سے نا پھر ان کی سانس میں پسلیاں چل جاتی تھی, ڈاکٹر یہی کہتے تھے. تو اس سے بہت پریشان ہیں. جب سے وہ ہو رہے ہیں 2 ماہ سے ہوئی ہیں, جب سے ہی شروع ہے, اب تک نہیں ختم ہوئی. اچھا اتنی میڈیسن علاج کروائے ہیں ڈاکٹر صاحب, کچھ نہیں اثر ہو رہا اس کا نا. اثر بالکل نہیں ہو رہا. جی جی چلو میں ابھی بتاتا ہوں آپ کو, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے, اللہ بہتر کریں گے. ٹھیک ہے میں ابھی بتاتا ہوں آپ کو. کوشش کریں کہ نیچرل غذائیں کھائیں, ہاتھوں کی صفائی کا بہت خیال رکھیں, بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. اگر آپ کو کانسی وانسی وغیرہ ہے تو یہ بیکٹیریل بیماری ہے, دوسروں کو بھی لگتے ہیں, بہت احتیاط کریں. گرین ٹی پیئے اور کھانے میں ادرک اور لہسن کو ضرور شامل کریں, اور ہلدی جو ہے یہ بھی بہت اچھی چیز ہے. تلسی گاجر کا جوس بہت مفید ہے, وٹامن سی لیں اس میں, لیمو کے جو بھی آپ باقی پھل میں آپ لے سکتے ہیں. بہترین ریمیڈیز آپ کو بتایا اس حوالے سے, اور اب جو ہے نا آپ کو بتا رہا ہوں کہ فوڈ آف دا ڈے میں کیا لینا چاہیے. فوڈ آف دا ڈے میں یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ شہد اور دار چینی, یہ نمونیا کے بہترین چیزیں, مگر کیسے شہد اور دار چینی کا روزانہ استعمال مدافعتی نظام کو طاقتور بناتے ہیں, انسان بیکٹیریا اور وائرل انفیکشن سے محفوظ رہتا ہے. سائنسدانوں نے معلوم کیا کہ شہد میں مختلف وٹامن اور آئرن لوہا ایک بڑے مقدار میں موجود ہے, اور اس کا لگاتار استعمال خون کے سفید ذرات کو تقویت دے کر بیکٹیریا اور وائرل انفیکشن کے حملے سے محفوظ رکھتے ہیں, اور انسان ساق چوبند تو تندرست رہتے ہیں, طاقتور رہتے ہیں, پاورفل رہتے ہیں, اور یہ آپ کے خون کو صاف کرتے ہیں, جو جگر ہے اس کو صاف کرتے ہیں اور صاف خون بناتے ہیں, اور ساتھ آپ کے جو آرتھریز ہے اس کو کھولتے ہیں, صاف کر دیتے ہیں. اور اس طرح آتے ہیں ناقص غذائیں. ناقص غذاؤں میں سے ٹھنڈی چیزیں مت کھائیں, کیونکہ نمونیا کے لیے ٹھنڈی چیزیں بھی بدترین چیزیں, جس طرح تمباکو نوشی وغیرہ یہ بھی بہت زیادہ, اور تمباکو نوشی اس بیکٹیریا کو تقویت دیتے ہیں, یاد رکھیں. ایک کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ ارم بات کر رہی ہوں. ارم جی, ارم کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب میرا فیٹی لیور کا مسئلہ ہے, تو آپ کچھ مجھے سجیشن دے سکتے ہیں؟ فیٹی لیور ہے آپ کا؟ جی. تو مجھے یہ میدے پہ جیسے سٹریس پڑتا ہے, کچھ کھاتی ہوں نا, جیسے میں نے چکنائی وغیرہ تو کنٹرول کی ہوئی ہے. اچھا, اگر آپ کچھ سجیشن دے سکے تو. بالکل میں دے رہا ہوں, میں آپ کو بالکل بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے آپ چلو کال کٹ کے, میں تھوڑا پوچھنا تھا. خیر میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں کہ کیا کیا چیزیں ضروری ہے, کیا کیا چیزیں لینے کیا نہیں لینے. بہترین جو ہے جو اس کے لیے ہائی فائبر انٹیک کر کے, اور اس کے لیے جو ہے جو پیچھے چیزیں جو بتائے تھے, جو وٹامن سی وغیرہ جو ہے اس کو استعمال کرے, ہلدی اور دار چینی وغیرہ بہت اچھی چیزیں. اس کے لیے بہترین یہ بھی ہے کہ ٹھنڈی چیزیں نہ کھائیں. کلر آف دا ڈے سرخ رنگ, یہ انسانی جسم میں جو ہے بہت سی چیزیں, انسانی جسم میں سب سے زیادہ سرخ رنگ ہوتی ہے, اور سرخ رنگ انسان کی طاقت کو بڑھاتے ہیں, فورس بڑھاتے ہیں, انسان کو جو ہے نا طاقتور بناتے ہیں, ایکٹیو رکھتے ہیں بہت زیادہ.
جب انسان ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور آپ کے پوری باڈی میں جو خون دوڑ رہے ہوتے ہیں اور یہ فرد میں مصروف اس لیے رہنے کی طاقت ہوتے ہیں اس میں سرخ رنگ میں، اور اس کے علاوہ اعصابی کمزوری میں بہت سارے ارادے کو طاقت دیتے ہیں، اعصابی کمزوری کو دور کرتا ہے، خوف، جسمانی کمزوری وغیرہ یہ دور کر دیتے ہیں، اور نمونیا کو ٹھیک کرنے میں اس کا بہت بڑا رول ہے۔ مرگی ہسٹریا اور اختلاف قلب، پیاس، آنکھوں کے امراض، زہریلی ڈنگ، خارش، نزلہ، زکام، کھانسی کے علاوہ اس تمام چیزوں میں بہت مفید ہے۔ سرخ رنگ پسند کرنے والے ذہنی اور جسمانی طور پر مضبوط اور طاقتور رہتے ہیں، اچھے ہوتے ہیں۔ موٹیویشنل پارٹ آف دا ڈے پہ جاتا ہے یقین۔ اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ کامیابی حاصل کر سکتا ہے تو بے شک کوئی آپ کے ساتھ نہ ہو آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، یہ ایک حقیقت ہے کہ پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے بتائے تھے جو سٹریس ان مومنٹس جو تھے زیادہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے سٹریس زیادہ لیتے ہیں، آپ ڈیپینڈ نہ کریں، اللہ پہ ڈیپینڈ کریں، اپنے آپ پہ ڈیپینڈ کریں۔ اگر آپ کو نمونیا بیماری ہیں تو یہ کیور ہو سکتا ہے، بالکل ٹھیک ہو سکتا ہے۔ جو میں نے آپ کو بتایا اس پہ عمل کرو اور آگے بتاتا جا رہا ہوں۔ اور جہاں بچوں کی بات ہے، بچوں کا بہت احتیاط کرنا چاہیے، کیونکہ بچوں کو بڑی احتیاط سے آپ کو اس کو اور لازمی جو ہے نا اپنے فزیشین سے مشورہ کر لیں، اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں، اور قوت مدافعت کو بہتر کیسے کریں۔ مثال کے طور پہ سب چاہتے ہیں کہ جراثیم اگر آئیں بھی جو مرضی ہو جائیں تو کہ اس کو ختم کیا جائے، اور جیسے ان ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے نا گندگی میں بھی رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے گندے ہاتھ تو بھی بیمار نہیں ہوتے، اس کا وجہ کیا ہے اور کس طرح اس قوت مدافعت اینٹی باڈی کو سٹرونگ کریں، ایک بریک کے بعد بتاتا ہوں۔ ویلکم بیک ٹو دا نیچرل ہیلتھ وتھ ڈاکٹر سمد۔ ناظرین، حضرت علی کا قول ہے کہ سب سے بڑے بلا ناامیدی ہے۔ ناامیدی آج سائنس نے بھی ثابت کیا، سائیکولوجی میں ہم پڑھتے ہیں کہ ناامید انسان کئی بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں اور انہیں کوئی چیز نظر نہیں آتے کئی ہیں۔ جب ناامیدی ختم ہو جاتی ہے کہ امید رکھتے ہیں انسان، وہ پھر ان کو راستے نظر آتے ہیں، کہیں نہ کہیں اس کو مل جاتے ہیں۔ اور حضرت علی فرماتے ہیں سب سے بڑی تفریح مصروفیت ہے۔ مصروف رہنے سے انسان بہت نگیٹیوٹی، بہت سی چیزوں سے دور ہو جاتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے کہ وہ مصروف ہو جاتے ہیں اور وہ دھیان ادھر ادھر نہیں ہوتا ہے منفی چیزوں میں، اندر سے تقویت ملتے ہیں اور کام میں بز رہتے ہیں، کام بھی آگے بڑھتے ہیں۔ اور فرماتے ہیں، اور بھی فرماتے ہیں، اور میں یہ کال لیتا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون بات کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر ریحانہ بات کر رہی ہوں، راول پنڈی سے۔ جی ریحانہ صاحبہ، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں ڈاکٹر یہ سیکھنا چاہ رہی تھی۔ ریحانہ کیا سیکھنا چاہ رہی تھی؟ یہ سمدا آپ کا جو کورس ہے، سمدا سیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ کہاں رہتی ہیں؟ کراچی؟ میں راول پنڈی میں۔ راول پنڈی، ہم آ رہے ہیں انشاءاللہ وہی پہ۔ انشاءاللہ دیکھیں، اگر کوئی ہم نے کوشش کر رہے ہیں ہم کہ کئی کچھ ایسا کچھ ہمدرد لوگ ملیں جو کہ ہم کئی فری لیکچر رکھیں، انٹرو لیکچر رکھیں، نہیں تو پی سی ہوٹل میں انشاءاللہ ہم کر لیں گے۔ ہمارے جو نمبرز ہے اس پہ کال کریں ہم۔ نہیں، وہ تو پھر آپ ایک محدود ٹائم کے لیے آتے ہیں نا۔ جی جی، تو پھر اتنے ٹائم میں بندہ کیا سیکھ سکتا ہے؟ بہت سارا کچھ سیکھ لیں گے آپ، ہم آپ کو سکھا دیں گے، یہ ذمہ داری ہم لیں گے کہ آپ بہت سارے کچھ سیکھیں گے بھی، اور بیماریوں کا بھی، کرونک پرابلمس کا علاج ہوتا ہی ہے، کیوں نہیں ہوتی ہے ریحانہ صاحبہ؟ بالکل ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر تو اگر آپ کیا ٹائمنگ ہے آپ کے یہاں پہ پرمانینٹلی سیکھنا چاہتے ہیں تو کراچی میں آئیں اور سال و سال ڈپلوما کورس کریں۔ اچھا، تو کراچی میں کتنے عرصے کا یہ ڈپلوما ہے؟ کراچی میں یہ 6 مہینے کا بھی ہے اور 1 ایئر کا بھی ہے۔ اچھا،
ٹھیک ہے؟ تو نہیں تو اگر ویسے ہی آپ یہ خط و خطابت کے ذریعے نہیں سکھا سکتے؟ سمدا علاج ہے، طریقہ علاج ہے، خط و کتابت کے ذریعے ہوتے تو بکس میں نے لکھے اس سے ہو جاتے، مگر نہیں ہوتا ہے اس سے. اچھا، بکس میں میں نے بڑے اچھے ریمیڈیز بتائی ہے، بہت اچھے ٹیکنکس بتائی بیماریوں کو علاج کا نیچرل طریقے سے. ضرور کتابیں منگوا لیں ضرور ہمارے کراچی میں. جی کراچی میں ہم کلفٹن میں ہوتے ہیں، آپ کال کر کے انفارمیشن لے لیں، ٹھیک ہے؟ اچھا تو تھینک یو ویری مچ. جی ہم چلتے ہیں کہ اچھا ایک بار میں کلیئر کر لوں ریحانہ صاحبہ کو کہ کراچی میں جو ہے وہ ہمارے جو ہے یہاں پر ضیاء الدین یونیورسٹی آڈیٹوریم میں انشاءاللہ فری لیکچر ہوگی، اس میں لوگ آ سکتے ہیں آپ کا. اور اسی طرح ہو سکتا ہے راول پنڈی میں بھی اگر ہمیں جگہ مل جائے تو ہم وہاں بھی کریں گے انشاءاللہ، اور لاہور میں بھی کریں گے انشاءاللہ. اب ہمارے اسٹوڈنٹس پہ الرٹ ہو رہے ہیں، وہ بھی کچھ حصہ لینا چاہتا ہے اس میں. ان کو پتہ ہے کہ ہم کتنا خلوص سے لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں. کچھ لوگوں کے ذہن عجیب ہوتے ہیں، نگیٹیو ہوتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم پیسہ کما رہے ہیں. ہم تو خدمت کر رہے ہیں، سروسز دے رہے ہیں. اگر آپ یہ اخراجات کو پورے کر دیں تو ہم اس کو فری کر دیں گے. اس لیے تو ہم جو تھوڑا بہت 4,000 جو فیس ہوتے ہیں وہ ہم اس لیے لیتے ہیں کہ ہمارے اخراجات پورے ہوتے ہیں. 4,000 سے کیا ہوتا ہے، 5-star ہوٹل میں آپ کرتے ہیں، وہ اخراجات کو بھی پورے نہیں ہوتے ہیں. اور پھر کرونک ڈیزیز جس پہ 4 لاکھ یا 4 کروڑ پیسے آپ کی لگی ہیں، اس کے علاج بھی ہوتے ہیں، اللہ کیور کرتے ہیں. تو اگر آپ لوگ ہمدردی دکھائیں، میری طرح میرے ساتھ آئیں، تو اس کو فری کر سکتے ہیں، بالکل سب کے لیے بہت اچھا ہو سکتا ہے، جو یعنی جو بیسک لیولز ہے. تو ناظرین بات یہ ہو رہے تھے کہ ریسرچ کے مطابق ہم کیا کر سکتے ہیں اس میں. اس پہ ریسرچ بھی ہے اور آپ کو بتا رہے کہ قوت مدافعت کو کیسے بڑھا سکتے ہیں. اور سب سے بڑا استاد تجربہ ہے. تجربہ کرے سمدا کو آ جائے. سب سے بڑا سرمایہ خود اعتمادی ہے، اور خود اعتمادی بڑھائیں اور طاقت بڑھائیں. ہر چیز میں نگیٹیوٹی نہ دیکھیں، خوشیاں دیکھیں، خوبیاں دیکھیں اس میں. تو آتے ہیں کہ ریسرچ قوت مدافعت کو کیسے بڑھایا جا سکتا ہے، کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے. ریسرچ پہ آتا ہے، تازہ تحقیق سے یہ بات ثابت ہوئی کہ شہد کا میٹھا نقصان کے بجائے جسم کے لیے مفید ہے. خصوصاً بچوں اور بڑوں کے بڑی عمر کے لوگ جنہوں نے شہد اور دار چینی پاؤڈر ہم وزن استعمال کیا، وہ زیادہ چاق و چوبند نظر آئی. ڈاکٹر ویلیم جنہوں نے یہ تحقیق کیے کہتے ہیں کہ کھانے کا آدھا چمچ شہد ایک گلاس پانی میں حل کر کے اوپر دار چینی کے پاؤڈر کا چھڑکاؤ کر کے اگر دانت صاف کرنے کے لیے بھی، یعنی یہ بہت سی چیزیں ہیں جو کہ اس نمونیا کے لیے اور قوت مدافعت کو بھی بڑھاتے ہیں، یہ چیزیں طاقتور ہیں، آپ ضرور استعمال کریں. صبح نہار منہ اگر استعمال کریں تو یہ اور زیادہ آپ کے اس میں بڑھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دیتے ہیں. ایک کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، کہتے ہیں آپ؟ الحمدللہ. کون بات کر رہی ہے؟ جی میں مسز ندیم بات کر رہی ہوں. لاہور سے. مسز ندیم. جی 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 ڈاکٹر صاحب، میں نے لاسٹ ٹائم آپ کو کال کی تھی لیکن آپ سے بات نہیں ہو سکی. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرا بیٹا ہے ماشاء اللہ 6 سال کا ہے. اچھا. وہ کھانے پینے سے بہت دور بھاگتا ہے، بہت دبلا پتلا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کتنا عمر ہے بچے کا؟ 6 سال ڈاکٹر صاحب. 6 سال کا یہ کھانے پینے سے بھاگتا ہے. جی. اچھا تو اور کوئی بیماری ہے ان کو؟ کوئی مریض کیا پریشان ہے، بیمار ہے؟ ویسے ماشاء اللہ ٹھیک ہے، ایکٹیو ہے، کھیلتا کودتا ہے، پڑھائی میں بھی ٹھیک ہے، لیکن ہر چیز میں ٹھیک ہے مگر کمزور ہے، کھاتا نہیں ہے. جی کمزور ہے. اور اس کے چہرے پہ نا سفید کلر کے ڈارک سرکلز، ایسے نا سفید وائٹ کلر کے ہو گئے ہیں سارے نا چہرے پہ. دھوپ میں بچہ زیادہ کھیلتا ہے دھوپ میں نا؟ جی. ہاں تو وہ دھوپ سے ہو سکتا ہے.
और दूध नहीं पीता डॉक्टर साहब, दूध बिल्कुल भी नहीं पीता। अच्छा, तो अब मैं आपको एक तरीका बताऊं, उसको मुंह ऐसा पकड़ के उनमें दूध डाल दें, ये तरीका सही है कि नहीं सही? आप ऐसे पिलाते हैं बच्चों को? यही तो सब माओं की बीमारी है, जो कि वो बच्चों को जबरदस्ती खिलाते हैं और बच्चे खाने पीने से भाग जाते हैं। तो आप जो है इस तरह जबरदस्ती आपने किए होंगे उनके साथ इस बच्चों से। मैं आपको अभी बताता हूँ कि कैसे खिलाना, कैसे और बच्चों से प्यार से खिलाते हैं, जबरदस्ती नहीं होते। और हर लहजा जब आप सजेशन देते हैं कि नहीं खाते हैं, ऐसा है वैसा है, क्यों नहीं खाते हैं, तो खाने से इंसान बेजार हो जाता है। अगर बड़ों को भी ये कहेंगे तो भी खाने से बेजार हो जाते हैं। ठीक है, मैं आपको अनियर बताता हूँ। देखिये, यही ये एक माओं की ये एक बीमारी है। खुदारा ऐसा मत करें, बच्चों के साथ ऐसे ज्यादती मत करें। बच्चों को छोड़ दो, सेहतमंद हैं। और मोटापा बीमारी है, कमज़ोरी बीमारी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। बच्चों को आज़ाद छोड़ दो और उनको खाने का ज़बरदस्ती मत खिलाएं प्लीज़। ज़बरदस्ती जब आप खिलाएंगे तो बच्चे गए आपके खाने पीने से, वो हर तरह खाने से उसके दिल हट जाते हैं। तो जब भूख लगे तो वो खाएंगे, और खाने में ऐसे खाने शामिल करें जिसको भूख लगे। मिसाल के तौर पे हाई फाइबर चीज़ें शामिल कर लें, आपके जो है ना विटामिन सी हो, प्रोटीन शामिल कर लें। और आपके बच्चे कैसे नहीं खाएंगे, आप अपने खानों को बेहतर करें। और नफसियाती तौर पे बच्चों को सजेशन दें कि आप अच्छे, आप तो आजकल बहुत खाते हैं माशाल्लाह, इस तरह कोई मोटिवेशन दे दें उनको। अगर आप कहेंगे आप खाते ही नहीं हैं, आप ये हैं, तो बच्चा वाकई उससे, या आप ज़बरदस्ती करते हैं खाओ खाओ, तो बच्चे बीमार हो जाएगा आपका। आते हैं कि नाज़रीन कैसे चीज़ें हैं जो कि एक्सरसाइज ऑफ द डे में, एक्सरसाइज ऑफ द डे में एक कॉल लेते हैं, फिर मैं एक्सरसाइज ऑफ द डे बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी डॉक्टर साहब, मैंने भी अभी 3-4 दिन पहले कॉल करी थी आपके हेल्थ टीवी पर, आपके प्रोग्राम में। तो मुझे अपनी बेटी के बारे में पता करना था। अच्छा जी जी, बताएं प्लीज। जी मेरी 5 महीने की बेटी, 5 महीने 11 दिन की बेटी है, और ना उसके उनको खांसी बहुत है, नजला है, और ना पोटी करते वक्त बहुत जोर लगाती है। अब तो खूनी पेजेस भी होने लग गए हैं, तो मैंने आपसे पता करना था क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है। खांसी है, नजला है जी, और पेट में यानी ममोड़ती क्या है, जोर लगाती पोटी करने में। खांसी, नजला है, और अच्छा उस इस तरह के प्रॉब्लम है। और ये अच्छा, अगर ये जो जोर लगाती हैं, इनमें कोई पहले जो है ना उसको डायरिया हुआ है या अभी है, पेट खराब रहता है? नहीं, पहले तो कभी नहीं हुआ उनको डायरिया वगैरह। अच्छा, मुझे ये बताएं कि पेट खराब रहते हैं कि सही है? पेट तो मुझे ऐसा लगता है ममोर थी, और इतनी जोर लगाती है पोटी करते हैं, आंसू आए थे इनके। अच्छा, पीट तो ये मेरा ही करती है, ऊपर का मैं पीट नहीं कर पाती। कमजोर है जी, कमजोर हो गई, पहले सेहतमंद थी अब कमजोर हो गई। खांसी कितना अरसे से है? कम से कम 2 महीने हो गए खांसी। 2 महीने से खांसी, देखे इनको निमोनिया है या कोई भी कुछ भी हो सकता है। तो आप इसको, आपने चेकअप करवाया? जी चेकअप करवाया, नमूने के 2 टीके लग भी चुके हैं इनको। हाँ, पिछले महीने ही लगे इनको। हाँ, निमोनिया ही है, तो इस वजह से बड़ा एहतियात करें, बहुत एहतियात करें इस हवाले से जो मैंने आपको बता रहा हूँ, आपको उस पर अमल करें। इनको जी जो है ना, जो मैंने आपको तमाम चीज़ें बताई इस पर मैं आपको बताता रहूँगा। ठीक है, थैंक यू। जो मैंने आपको बताया जो है ना, मिसेस नदीम, जो मैंने आपको बताया, प्लीज़ आपने पहले भी कॉल किया था किसी और मसले के लिए, मुझे याद है। तो जो भी आपको प्रॉब्लम है, इनके बच्चे को प्रॉब्लम है, ये आप ज़रूर इसको हल की तलाश में, और जो मैंने आपको बताया उस पर अमल करें। और अभी और भी बताऊंगा मगर एक ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ٹو دا نیچرل ہیلتھ وتھ ڈاکٹر عبد الصمد. ناظرین, حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے دن روزہ رکھا اور اس دن کا روزہ رکھنے کے کا حکم بھی فرمایا. اور ہم نمونیا کے جو ہے طرف, جو نمونیا ہیں یہ ایک بیماری ہے جو کہ جراثیم سے ہوتی ہے, اور یہ اس کی جو ہربل ٹپ ہے وہ بتا رہا ہوں میں آپ کو. ہربل ٹپ جو ہے وہ ہے لہسن, تھوڑے سے لہسن کو اس کے جیسے جوس جیسے بنائے جائیں اور اس کو پانی میں ملا کے پیا جائیں تو بہت اچھا ہے. لہسن بھی جو ہے یہ نمونیا کے لیے بہترین ہے. جو کھانوں میں بھی آپ استعمال کریں, ویسا بھی اگر اس کے پانی بنا کے یعنی تھوڑا سا پیس کے یا اس کی جس طرح کے وہ آپ لے لیں, اگر آپ کو مقصد اس سے وہ نہیں ہوتا ہے ویسا اچھا ہوتا ہے. آم بھی لوگوں کو بھی لے بھی اچھا ہوتا ہے, مگر جن کا بلڈ پریشر بہت لو ہے وہ لوگ نہ لیں. اور کھانسی, نزلہ, زکام جو ہے یہ اگنور نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک بیماری ہے اور بیماری کو اگنور کرنا یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے. کہ اگر آپ کو کان سے ہے کہ چلو آج جائیں گے, کل جائیں گے, علاج کروائیں گے, پرسوں جائیں گے, فلاں ڈے جائیں گے, اس ڈے جائیں گے, تو یہ غلط ہے. آپ کو چاہیے کہ فوری طور پہ اس کے علاج پہ, اور جو میں نے بتایا ہے, اگر میں نے وہ چیزیں بتایا جو بیماریاں جو کیور نہیں ہوتے اس کا, اس کی وجہ سے آپ کو میں نے بتایا کہ بیماریاں جب کیور نہیں ہوتی ہے, وہ بیماریاں جو میڈیکلی کیور نہیں ہوتی ہے, اس بیماریوں کا علاج کے لیے بہت اہم کردار ہے اس کا. جو نیچرل ریمیڈیز ہے, جو نیچرل طریقہ ہے, اس میں نے ہزاروں لوگوں پہ آزمائے اور اللہ نے کیور کیے اس جو میں نے یہ جو طریقے بتائے. طریقے اور بھی ہیں, بہت سارے طریقے ہیں, مگر یہ جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا یہ بیسٹ ہے, بہترین ہے. اور اس کے علاوہ بھی اپنے سینہ کو ڈھانپ کے رکھیں, اور سردیاں آنے والے ہیں, نمونیا جو ہے بڑھتے جاتے ہیں اس وقت, کیونکہ سینہ کو اور یہ جو پیشانی ہے اس کو بھی آپ جو ہے نا کوئی چیز اس پہ باندھ لے. اگر باہر جاتے ہیں سردی ہو تو تھوڑے سے موٹے کپڑے پہنے, مگر موٹے کپڑے پہننے سے آپ کو پتہ ہے جراثیم اندر پسینہ ہوتا ہے, جراثیم زیادہ ہوتا ہے, تو گرم پانی سے آپ کو نہانا ہوگا. اگر بہت گرمی نہیں ہے تو اگر بخار ہے تو بہت گرم کپڑے نہیں پہنے آپ کو, مگر کوشش کرے کہ سینہ جو ہے اس پہ تھوڑا سا یا کوئی موٹا سا بنین جو ہے نا پہن لے, یا اس سینہ کو تھوڑا سا, یا آپ کے یہ کالر کے نیچے یہاں سے ایک رومال لیں, گلہ بند لیں یہاں پر رکھیں تو یہ اچھے ہوتے ہیں. اور ناک جو ہے ہمیشہ پانی سے صاف کر لیا کرے, کیونکہ ناک میں جہاں پر ہمارے جو سانس ہے, جو اس میں جو بیکٹیریا یہاں پر ہوتی ہے سانس کے ذریعے آتے جاتے ہیں, ہاتھ ہمیشہ دھو لیا کرے. یہ نہیں کہ آپ پانی, بہت سے لوگ ہوتے ہیں جس کو کھانسی, نزلہ, زکام ہو جاتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ شاید میرے خیال میں اس کے لیے وہ چیز اچھا نہیں ہے یا وہ چیز اس کے لیے برا ہے. تو آتے ہیں کہ آج جو ہے ہم نے سیکھے, رپورٹ میں بہت سارے کچھ سیکھے تھے ہم نے, اور نمونیا کے وجوہات, نمونیا کے علامات اور نمونیا کا علاج نیچرل طور طریقوں سے, اور کلر بتایا آپ کو, ہربل ٹپ بتایا آپ کو, سانس اور میڈیٹیشن کے ایکسرسائز آف دا ڈے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سانس کے جو مشق ہے وہ کر لیں, گہرے گہرے سانس لیا کریں, اور جو گندا ہوا ہے اس کو بالکل خالی کر دیا کرو, پھر سانس لے کر تازہ ہوا, جب تازہ آکسیجن آپ کے برین کو ملتے تو آپ کے اینٹی باڈی بھی اسٹرانگ ہو جاتے ہیں. اور
جس سنچ میں ہم نے جانا کہ ہم دار چینی اور شہد سے استعمال کریں گے وہ قوت مدافعت کو بڑھا دیتے ہیں. اور اسپریچول پارٹس آف دا ڈے میں الرقیب کا مطلب ہے بڑا نگہبان. اللہ آپ کا نگہبان ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہیں اور بالکل بے فکر رہیں, اپنی زندگی بہت ہی اچھے طریقے سے گزارے. آپ اشرف المخلوقات ہے, آپ طاقت ہے, آپ فورس ہے, کوئی چیز آپ کو نہیں ہرا سکتا ہے جب تک خود نہیں ہارے. اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت دے, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.